میرے अब्बा एक गवर्नमेंट क्लर्क थे। मेहनत करके वो हम 7 बहन-भाइयों को पाल रहे थे। लेकिन मेरी अम्मा के बुढ़ापे की वजह से हमें कभी ये माली परेशानी नहीं हुई। मैंने बीए किया तो अम्मा को मेरी शादी की फ़िक्र सताने लगी। अम्मा ने रिश्ते वाली माई से मेरे रिश्ते की बात कर दी और अगले ही दिन वो रिश्ते वाली माई एक रिश्ता लेकर आ गई। मेरा रिश्ता गैरों से आया। रिश्ता बहुत मुनासिब था। मेरे अम्मा-अब्बा ने तो फ़ौरन हाँ कर दी। मेरा ताल्लुक बहुत ही गरीब घराने से था, लेकिन मेरे वालिदैन ने मेरी शादी एक अमीर ख़ानदान में कर दी। जब मैं ब्याह कर ससुराल आई, मुझे सब लोगों ने बहुत प्यार दिया। ख़ासकर मेरी सास बहुत ही रहमदिल औरत थी। उन्होंने एक काम वाली औरत को भी रखा हुआ था, जो कि घर का ज़्यादातर काम निपटा दिया करती थी। इसके बाद मेरे लिए कोई काम ना बचता, मैं अपने शौहर के साथ वक़्त गुज़ारती। मेरे शौहर का सलूक भी मेरे साथ बहुत अच्छा था। रोज़ाना मेरे लिए कोई ना कोई चीज़ तोहफ़े में ज़रूर लाता। शायद मेरी सास की तलकीन थी या फिर मेरे शौहर की अपनी मोहब्बत थी। वो हर दिन मेरे लिए एक अलग तोहफ़ा लाते। मैं बहुत खुश थी, अपनी किस्मत पर नाज़ करती। मेरा शौहर मेरे साथ किस कदर अच्छा सलूक करता है, जबकि मेरी बाकी सहेलियों के शौहर उनके साथ इतना अच्छा सलूक नहीं करते थे। अभी मैं अपनी किस्मत पर नाज़ करती, अपनी सहेलियों में तराती फिरती, मेरा शौहर बहुत अच्छा है। इन्हीं दिनों की बात है कि जब बाबर आजम ने घर लेट आना शुरू कर दिया। बाबर आजम अक्सर जब घर आते तो हम सब लोग खाना खा चुके होते थे और मैं इनके लिए खाने के इंतज़ार में बैठी रहती। मुझे डांटते, तुम मेरा इंतज़ार ना किया करो, खुद खाना खा लिया करो। मेरी सास को भी ये बात अच्छी नहीं लगती थी, मेरा शौहर रात को देर तक घर से बाहर रहे। एक दिन मैंने भी बाबर आज़म से इस बात का शिकवा किया। बाबर आज़म कहने लगे कि मैं कल से तुम्हारा ये गिला भी दूर कर दूँगा। बस कल आखिरी दिन होगा, मैं रात को ज़रा लेट आऊँगा। दोस्तों के साथ गपशप में मसरूफ़ रहता हूँ। तो जानती हो, मेरे दोस्तों का सर्कल काफ़ी बड़ा है। मेरा साथ दोगी, मैं तुम्हारा साथ दूँगा। मैंने कहा ठीक है, कल मैं आपका इंतज़ार करूँगी। बाबर आज़म ने कहा ठीक है, रात को दरवाज़ा बंद मत करना। दरवाज़े के आस-पास ही खड़ी होकर मेरा इंतज़ार करना। क्योंकि दरवाज़ा खटखटाने से अम्मा-अब्बा जाग जाएँगे और फिर मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा। तुम तो जानती हो अम्मा देर से लेट आने पर कितना शोर मचाती है। बाबर आज़म ने मुझे कहा कि वो कल मेरे लिए कोई खाने की ख़ास चीज़ भी लाएँगे। मैं बहुत खुश, साथ हैरान भी हो गई। अगली शाम का वक़्त शुरू हुआ, मैंने सबके लिए खाना लगाया। खुद भी थोड़ा-सा खाना खा लिया। सास को भी ये बात बता दी, शायद बाबर आज़म को आने में देर हो जाए, ताकि ये बात पहले ही से सबके ज़हनों में बैठ जाए। बाबर आज़म के आने पर कोई इतराज़ ना करें। मैंने अपनी सास के पाँव वगैरह दबाए ताकि वो जल्द सो जाए और वो भी जहाँ दीदा औरत थी। मेरा इशारा समझ गई थी। थोड़ी ही देर में नींद की वादियों में खो गई। उससे कहा कि कमरे की रोशनी बंद करके बाहर चली जाओ। मैंने शुक्र किया, मैं अपने कमरे में आ गई और बाबर आजम का इंतज़ार करने लगी। रात के 12 बज गए थे। बाबर आजम अभी तक घर नहीं आए थे। अब मुझे परेशानी होने लगी। मेरा इंतज़ार फिक्र में तब्दील हो गया। अभी दरवाज़ा हल्का सा खटका। समझ गई बाबर आजम घर आ गए हैं। दबे पाँव मैं अपने कमरे से बाहर निकली और बाहर बैरूनी दरवाजे तक पहुंची बिना आवाज़ पैदा किए। मैंने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की मगर बाबर आजम भी इस कोशिश में थे। अभी वो दरवाजे की चौखट से टकरा कर गिर गए। बाबर आजम के गिरने की देर थी कि खामोशी में शोर पैदा हुआ और मेरी सास की नींद खुल गई। जानती थी कि वह फौरन उठकर बाहर आएंगी और ऐसा ही हुआ। मैंने देखा मेरे अकब में मेरी सास खड़ी, हम दोनों को घूर रही थीं। यकदम, "ओ बाबर आजम, बेटा इतनी देर से क्यों आए हो? अब मैंने तुम्हें कल कहा भी था कि आइंदा से घर वक्त पर आना। तुमने मेरी बात क्यों नहीं मानी?" मेरी सास ने मेरी तरफ इशारा करते हुए कहा, तुम अपने शोहर को नहीं संभाल सकती, से कहा करो ये रात को जल्दी घर आए। रात को देर तक आवारागर्दी करने वालों के घर कभी भी नहीं बस पाते। मेरी सास ने मेरे शोहर की तरफ देखकर गुस्से से कहा कि बाबर आजम को इस बात की कोई परवाह नहीं थी। उन्होंने मेरे लिए जो खास चावल लिए थे मेरी सास के सामने ही मेरे हाथ में थमा दिए। इस बात पर तो सास और भड़क उठी। उन्होंने मेरे हाथ से मीठे चावलों की वो थैली छीन ली। गुस्से से बोली, अगर खाने का दिल करता है तो घर पर बना लिया करो, बाहर के गंदे खाने
खाने से तुम दोनों बीमार पड़ जाओगे। ये कहकर उन्होंने पास पड़ी प्लेट में वो चावल डाल दिए, जो हमारे घर की बिल्लियों और परिंदों के लिए मखसूस थे। जिस बात पर बहुत गुस्सा आया, मगर मैं कुछ भी नहीं बोली। बाबर आजम और मैं अपने कमरे में आ गए। मेरा मूड काफ़ी ऑफ था। मेरी आंखें आंसू बहा रही थीं। मुझे बहुत दिनों से मेरे मीठे चावल खाने का बहुत दिल कर रहा था। मेरे शौहर ने मुझे सहारा दिया। सल्ली देते हुए उन्होंने मुझे एक ऐसी बात कह दी जिससे मुझे खुशी तो हुई, लेकिन इसके साथ हैरत भी हुई। वो बोले कि मैं कल तुमको यहाँ से लेकर दूर एक और घर में चला जाऊँगा। माँ हमारी हर बात में मुदाखलत करती है। हमारी नई नई शादी हुई है, मैं आज़ादी से रहना चाहिए। इस बात पर मैं अपने शौहर की दीवानी हो गई। वो अपनी अम्मा के खिलाफ जाकर मेरा साथ दे रहे हैं। मैंने खुलकर खुशी का इजहार किया। अगले दिन का इंतज़ार करने लगी। अगला दिन शुरू हुआ तो मेरे तेवर बदल चुके थे। मैं अपनी सास के सामने बात बात पर अतराती, बदतमीज़ी करती, जबकि वो अपने काम में मसरूफ़ रही। शाम को 4 बजे मेरा और बाबर आजम का घर से बाहर निकलने का इरादा था। बाबर आजम ने मुझे कल रात में खुशखबरी सुनाई थी। तो सारे इंतजामात मुकम्मल कर चुके हैं। बस अब हमें नए घर में मुंतकिल होने की ज़रूरत है। माँ अब्बा की ऐसी घटिया बातें मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता कि मुझे हर बात पर डांटते हैं, जैसे मैं कोई 2 साल का बच्चा हूँ। उन्होंने मुझे हदायत की थी मैं अपना सामान पैक कर लूँ। शाम होते ही हम घर से निकल जाएंगे। मैं सारा दिन सामान पैक करने में लगी रही। शाम हुई, मेरी सास मुझे मशकूक नज़रों से देखने लगी, मगर मैंने इनकी बातों पर, इनकी निगाह पर कोई ध्यान नहीं दिया। मैं अपने काम में मसरूफ़ रही। शाम के 4 बजे तकरीबन बाबर आजम घर में दाखिल हुए। मेरी सास खुशी के मारे इसका माथा चूमने लगी। आ गया मेरा शेर, मैंने तुम्हारे बहू के लिए मीठे चावल बनाए हैं। मुझे पता है मुझे कल गुस्सा आ गया था, लेकिन बेटा बाहर का खाना मत खाया करो, इससे तुम्हारी सेहत खराब होगी। उन्होंने मेरे और बाबर आजम के लिए बनाए मीठे चावल हम दोनों को प्लेट में रख कर खाने को दिए। मेरे दिल में कुछ कुछ एहसास नदामत सा हुआ, मगर मैं अपने शोहर की बातों में आकर बहुत कुछ सोच चुकी थी। इस घर को जल्द अज जल्द छोड़ना चाहती थी। अभी तक सास को ये नहीं पता था कि हमने घर छोड़ने का इरादा कर लिया है। चावल खाने के बाद बाबर आजम अपनी माँ से गले मिले, मुझसे बोले, सामान पैक कर लिया? मेरी सास ने हम दोनों को हैरत से देखा। क्या हुआ बेटा, क्या तुम लोग कहीं जा रहे हो? हाँ माँ, हम कुछ दिन के लिए घूमने फिरने जा रहे हैं। परी जाएंगे, वहाँ से कागान नारायण का चक्कर लगाते हुए घर वापस आ जाएंगे। बेटा तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मेरी सास की आंखों में आंसू आ गए। अम्मा अब मैं छोटा बच्चा तो नहीं हूँ कि हर बात आपको बताकर ही करूँ। अब बस हमारे लिए दुआ करना, हम जल्द वापस घर आ जाएंगे। शोहर ने एक बार फिर अपनी माँ को गले लगाया और मुझे बाहर निकलने का इशारा किया। मैं माँ बेटे की जुदाई का मंजर देखकर मेरी आंखों में आंसू भर गए। अगर सच पूछो तो मेरा दिल इस घर को छोड़ने को नहीं कर रहा था, अगर मेरे दिल में ना का बुत खड़ा हो चुका था। इस वक्त भी शायद मैंने ऐसे ही किया। अपनी सास से मिली तक नहीं, बाहर दरवाजे तक आ गई। अपने शोहर की इस बात पे मैं हैरान भी थी। मामूली सी बात पर मेरे लिए अपनी माँ से अलग हो रहा था। मैं तो इनकी कदरदान हो गई थी। मैं ये भूल बैठी थी, ये कदम उठाकर मैं अपना ही घर उजाड़ रही हूँ। मेरी सास ने हम दोनों से कोई गिला नहीं किया, हमें अपनी दवाओं के साय में रुखसत कर दिया। हम लोग इस नए घर में पहुँचे तो मुझे सख्त हैरत हुई थी, क्योंकि ये एक तंग सी गली में वाक़या एक छोटा सा घर था। मेरी सास का घर तो अच्छा खासा था, जबकि इस घर में रोशनी और पानी का मुनासिब बंदोबस्त भी नहीं था। देरी सी काल कोठरी ही कह सकते हैं, क्योंकि कमरे में खिड़कियों के नाम पर कोई चीज़ नहीं थी, जबकि दरवाजे भी छोटे छोटे थे। बहरहाल शोहर के साथ अलग घर में रहने की खुशी ही कुछ और।
ہاں ہم آزادی سے ایک دوسرے کے ساتھ دن بتا سکتے تھے۔ میرے شوہر نے جس صفائی کا حکم دیا تو میں بکھلا کر رہ گئی، کیونکہ میں سفر سے تھک چکی تھی۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ انہوں نے سختی سے کہا۔ تمہارے لیے اس نئے گھر میں آیا ہوں، اب تم جلد از جلد اس گھر کو سیٹ کرو، میں باہر سے کچھ کھانے کو لے آتا ہوں۔ بابر اعظم یہ کہہ کر گھر سے باہر نکل گئے، اس امید میں کہ وہ باہر سے کچھ اچھا کھانا لے کر آئیں گے۔ صفائی زور و شور سے کرنے لگی، اچھی طرح گھر صاف کرنے کے بعد میں ٹوٹ چکی تھی۔ بابر اب اچانک دروازے پر دستک ہوئی، دروازہ کھلا، بابر اعظم کھڑے تھے۔ بابر اعظم کے ہاتھ میں کچھ کچی سبزیاں دیکھ کر غصے سے میرا حال برا ہو گیا۔ سوالیہ نظروں سے میں نے ان کی طرف دیکھا تو وہ بے پرواہی سے بولے، ہاں تو اب کیا میں تمہارے لیے باہر سے 1,000 روپے کا کھانا لے کر آتا؟ ہم نئے گھر میں منتقل ہوئے ہیں، اس قدر مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تم کو کوئی اندازہ ہے؟ تمہارے آرام کی خاطر میں تمہیں یہاں لایا ہوں، تم ہو کہ مجھ سے بے فرمائشیں کر رہی ہو۔ ایک ہی دن میں دوسری دفعہ یہ تانا سننے پر میں خاموشی سے سبزیاں کاٹنے لگی، دل پر پتھر رکھ کر سبزی بنانے لگی، آٹا گوندا، بڑی مشکل سے روٹیاں بنائیں، ٹرے میں کھانا سجا کر کمرے کے اندر داخل ہوئی۔ سوئے ہوئے بابر اعظم پر نظر پڑتے ہی میری آنکھوں سے آنسو نکل گئے۔ میں نے کتنے پیار سے سبزیاں بنائی تھیں، ساتھ ان کے لیے الگ سے سلاد بھی بنایا تھا۔ میرے ساتھ کھانا کھائے بغیر ہی سو گئے، وہ ہمیشہ سے ہی ایسے تھے، انہوں نے کبھی میری پرواہ نہیں کی، مگر میں نے چپ کر کے صبر شکر سے کھانا کھا لیا۔ اگلے دن میری آنکھ کھلی تو بابر اعظم بہت خوش تھے، کہنے لگے، آج ہم شام کو گھومنے پھرنے جائیں گے، آخر نئے گھر میں آنے کا کچھ لطف تو اٹھائیں۔ ان کی بات سن کر میں بھی خوش ہو گئی، جانتی تھی ہم اس مقصد کے لیے ہی تو اس گھر میں منتقل ہوئے ہیں۔ بابر اعظم کہنے لگے، میں آفس میں تھوڑا سا کام کرنے کے بعد گھر آ جاؤں گا، تم تیار رہنا، پھر ہم گھومنے پھرنے چلیں گے۔ میں بھی اپنے کام جلدی جلدی نپٹا کر باہر جانے کے لیے تیار بیٹھی تھی۔ گھر میں بابر اعظم داخل ہوئے، میں دروازے کی دستک پر ہی کان لگائے بیٹھی تھی، مگر بابر اعظم کی حالت دیکھ کر میرا دل ڈر سا گیا۔ ان کے چہرے پر مٹی کے نشان تھے، ان کی قمیض کے بٹن ٹوٹ چکے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر مجھے بہت عجیب سا لگا۔ بابر اعظم کیا ہوا؟ آگے بڑھتے ہوئے میں نے تڑپ کر پوچھا۔ کچھ نہیں، بازار میں ایک آدمی سے لڑائی ہو گئی، بات ہاتھا پائی تک پہنچ گئی اور میرا یہ حال کر دیا۔ ان لوگوں نے بابر اعظم کی یہ حالت دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو ان لوگوں نے بابر اعظم کی یہ حالت دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو بہہ نکلے۔ کوئی بات نہیں بابر اعظم، میں آپ کا بہت خیال رکھوں گی، آپ سے کوئی فرمائش نہیں کروں گی، آپ پلیز پریشان مت ہوں۔ میری بات پر بابر اعظم نے مجھے مسکرا کر تشکر بری نظروں سے دیکھا۔ میں نے کپڑے تبدیل کیے اور کھانا بنانے لگی۔ بابر اعظم کو کھانا کھانے کے بعد میں ان سے دن بھر کی باتیں کرنے لگی۔ گھر میں کافی ضرورت کا سامان تھا جو ہم کو لانا تھا۔ بابر اعظم بھی سنجیدہ تھے، کہنے لگے، مجھے کل سے زیادہ محنت کرنا ہوگی، اب تمہیں میری جدائی بھی برداشت کرنا پڑے گی، کیونکہ ہم نئے گھر میں منتقل ہوئے ہیں، یہاں تو ہمیں سارے کام خود کرنے ہوں گے۔ کام والی فی الحال ہم نہیں رکھ سکتے، وہ تو اماں ابا نے رکھی ہوئی تھی۔ ہمارے لیے اچھا یہی ہوگا کہ ہم زیادہ سے زیادہ محنت کریں، جب ہم نئے گھر میں منتقل ہو ہی گئے ہیں تو ہمارا گھر اچھے سے سیٹ ہو جائے اور پھر ہم اپنا نیا گھر بنانے کی تیاری کریں گے۔ بابر اعظم کی بات سن کر میں نے پکا ارادہ کر لیا، اب انہیں تنگ نہیں کروں گی، گھر کے کام خود کروں گی، کسی الجھن میں ان کو الجھنے نہیں دوں گی۔ ایسے بھی ہم دو ہی لوگ تھے، ہمارا کام ہی کتنا، اس کام کے لیے بھی اگر کام والی کی ہمیں ضرورت پڑتی، یہ میری جوانی کی توہین تھی۔ میں نے کمر کس لی اور گھر کے کاموں میں زور و شور سے مصروف ہو گئی، مگر یہاں آ کر مجھے اندازہ ہوا تھا کہ میری ساس صحیح کہتی تھی، ان کے ساتھ رہتے ہوئے کم از کم مجھ پر گھر کی ذمہ داریاں نہیں تھیں۔ میرا شوہر جو بھی لاتا میرے لیے لاتا، لیکن اب تو میرے پاس تحفہ ہوتا
نہ میں ڈھنگ کے کپڑے پہن پاتی، سارا دن گھر کے کاموں میں مصروف رہتی اور شوہر کی بدسلوکی کا بھی سامنا کرتی۔ بات بات پر مجھے یہی چتاتے کہ وہ میرے لیے اپنے ماں باپ سے الگ ہوئے ہیں اور میں ان کے اس احسان تلے اب کر ان سے کوئی گلہ بھی نہیں کر پاتی تھی۔ انہی دنوں کی بات ہے، میرے شوہر کو اوور ٹائم کی وجہ سے بہت زیادہ محنت کرنا پڑ رہی تھی۔ ابھی ایک دن وہ بیمار ہو گئے، کی بیماری سے میں کافی پریشان ہو گئی۔ میرے شوہر کو کچھ زخم پرانے بھی لگے تھے، اس کی وجہ سے دقت ہو رہی تھی۔ جب کام کے دباؤ نے انہیں اور بھی زیادہ احساس کا ڈالا تو ایک دن میں کچن کے کام میں مصروف تھی، شوہر اپنے کمرے میں آرام کر رہے تھے۔ گھر کے دروازے پر دستک ہوئی، میں نے جا کر دروازہ کھولا، سامنے ایک لڑکا کھڑا تھا۔ اس لڑکے نے سر پر ٹوپی پہن رکھی تھی اور گرمیوں کے موسم میں بھی خود کو ایک کالی جیکٹ سے ڈانپ رکھا تھا۔ لڑکے کی عمر کوئی 25 سال لگ رہی تھی، مگر یہ بڑا ہی خوبصورت اور تمیز دار لگ رہا تھا۔ میں نے اسے پوچھا کس سے ملنا ہے۔ اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا اور اندر آنے کے لیے قدم آگے بڑھائے۔ مجھے اس کے تیور ٹھیک نہیں لگے۔ میں نے ذرا اونچی آواز میں پوچھا کس سے ملنا ہے؟ لڑکے کچھ بتاؤ تو صحیح، اندر چلے آ رہے ہو۔ میری بات پر بھی اس نے کوئی دھیان نہیں دیا، زبردستی کر کے وہ اندر گھس آیا۔ مجھے بھی کوئی ڈر نہیں تھا، شوہر گھر پر ہی تھے۔ میں نے بابر اعظم کو آواز دی، اپنے کمرے سے نکلے، لڑکے کو دیکھتے ہی ٹھٹک پڑے۔ پھر وہ مسکرانے لگے، بولے اندر چلو، میں بھول ہی گیا تھا کہ میرا کوئی دوست بھی ہے جس سے مجھے روزانہ ملنا ہوتا ہے۔ میرے شوہر نے کہا تو اسے اندر کمرے میں لے گئے۔ اب میں سمجھی وہ تو میرے شوہر کا دوست تھا۔ میں نے شکر ادا کیا کہ میں نے اس لڑکے سے کوئی بدتمیزی نہیں کی، ورنہ خام خواہ اپنے شوہر کو ناراض کر بیٹھتی۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میں چائے بنا کے کمرے میں جانے لگی، ان دونوں کی آواز پر ٹھک کر رہ گئی، سرگوشیوں میں باتیں کر رہے تھے۔ مجھے ان کا یہ انداز عجیب لگا۔ اب میرے شوہر نے میری موجودگی کو محسوس کر لیا، مجھے باہر جانے کا کہنے لگے۔ میرا دوست چائے نہیں پیتا، میں مطمئن ہو کر باہر آ گئی، مگر اب روز ایسا ہی ہونے لگا۔ میرا شوہر کمرے میں لیٹا ہوتا، گھر کے باہر دروازے پر دستک ہوتی، دروازہ کھولتی، لڑکا مجھ سے بنا کوئی بات کیے میرے شوہر کے کمرے میں چلا جاتا۔ میں ان دونوں کو دیکھتی رہتی۔ میرا شوہر مجھ سے اس بارے میں کوئی بات نہ کرتا۔ مجھے یہ بات بہت عجیب لگتی، مگر میں نے اس بات پر اپنی خاموشی کو برقرار رکھا۔ میں نے یہ بات بھی محسوس کی تھی کہ اس لڑکے کے ہوتے ہوئے بابر اعظم مجھے کمرے کے اندر نہیں آنے دیتے تھے۔ مجھے تجسس ہوا، آخر یہ لڑکا اور میرا شوہر کیا باتیں کرتے ہیں جو وہ مجھ سے چھپانے لگے ہیں؟ کہیں کوئی غیر قانونی بات تو نہیں؟ مل کر دونوں منصوبہ بندی کر رہے ہوں اور بعد میں میرے شوہر کو تھانے کچہری کے چکر کاٹنا پڑیں۔ میں نے سوچ لیا کہ میں ان دونوں کی باتیں سنوں گی، لیکن یہ بھی ممکن نہیں تھا۔ میرے شوہر کو جانے کیسے خبر ہو جاتی؟ مجھے باہر آ کر اپنا کام کرنے کو کہتے۔ اب میرا دماغ ایک مختلف سمت میں چلنے لگا تھا۔ میں نے یہ بات بھی محسوس کی تھی، اس لڑکے کے سر پر ایک بھاری ٹوپی ہوتی ہے جسے وہ کبھی نہ اتارتا۔ میں نے فیصلہ کر لیا، اب میں اس لڑکے کے سر سے ٹوپی اتاروں گی، کہیں نہ کہیں سچ تو مجھے معلوم ہوگا۔ اگلے دن بابر اعظم کے کمرے سے نکلنے سے پہلے میں نے لڑکے کے راستے میں پانی اور تیل گرا کے پھسلن پیدا کی۔ میں جانتی تھی مجھ سے نظر بچا کر جب وہ لڑکا اس تیل پر سے تیزی سے گزرے گا تو ضرور پھسلے گا۔ ایسا ہی ہوا۔ ایسے ہی وہ لڑکا بابر اعظم کے کمرے سے باہر آیا، میں بھی سامنے آ گئی۔ یہ دیکھ کر وہ اپنی پیٹھ دکھاتے ہوئے تیزی سے گزرنے لگا۔ اب وہ اچانک اچھل پڑا اور نیچے زمین پر گرتے ہی اس کے منہ سے چیخ نکلی، جو کہ ایک زنانہ چیخ تھی۔ وہ ایک عورت کی آواز تھی، جبکہ اس کے سر سے ٹوپی گرتے ہی اس کے گھنے بال زمین پر بکھر گئے۔ اور یہ دیکھ کر مجھے ساری حقیقت سمجھ آ گئی۔ میں جان گئی تھی کہ یہی وہ محبوبہ ہے
اس کی خاطر وہ گھر سے باہر رات دیر تک رہتے تھے۔ اس کی وجہ سے اپنی اماں ابا سے دور آزادی حاصل کرنے کے لیے میرے ساتھ اس 2 کمروں کے گھر میں آ بسے تھے۔ اس سے زیادہ دکھ کی بات میرے لیے اور کوئی نہیں تھی۔ میں ہکا بکا اپنے شوہر کی جانب دیکھ رہی تھی۔ میرے شوہر اپنی نظر نیچے کیے کھڑے تھے۔ تو خدا کا شکر ہے کہ مالی پریشانیوں نے میرے شوہر کو گھیرا، ورنہ اس سے دوسری شادی کرنے والے تھے۔ میں آگے بڑھی اور ایک زوردار تھپڑ اپنے شوہر کے منہ پر رسید کر دیا۔ پھر چپ چاپ میں نے اپنی ساس سسر کے گھر کی طرف رجوع کیا۔ میری ساس مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور میرا ماتھا چوما، چومتے ہوئے کہنے لگی، آ گئی میری بیٹی۔ اس لاڈ پیار کو دیکھ کر میں زور زور سے رونے لگی۔ میری ساس ہکا بکا میری طرف دیکھنے لگی، کہنے لگی، بیٹا کیا ہوا ہے؟ بابر اعظم کہاں ہے؟ میں نے روتے ہوئے ساری حقیقت بیان کر دی، ساتھ ہاتھ جوڑ کر ان سے معافی مانگنے لگی۔ انہیں یقین دلایا کہ اب میں ان کو خدمت کار بہو بن کر کھاؤں گی۔ میں جانتی تھی کہ ساس سسر کے ساتھ رہنے میں ہی میری بلائی ہے۔ میری ساس بھی رحم دل عورت کی طرح مجھے دوبارہ سینے سے لگا لیا اور میری ہر غلطی کو معاف کر دیا۔ مجھے دوبارہ اپنی محبت بھری آغوش میں جگہ دے دی۔ میری ساس نے میرے شوہر کو سبق سکھانے کے لیے گھر میں داخل ہونے سے منع کر دیا اور میرے شوہر کو دھکے دے کر باہر نکال دیا۔ میرا شوہر ندامت کے مارے رو رہا تھا اور گڑ گڑا کر معافی مانگ رہا تھا، ساتھ ایک موقع اور دینے کا کہہ رہا تھا۔ میری ساس نے اس کی معافی کا سارا معاملہ میرے اوپر چھوڑ دیا، کہنے لگی، بہو اس کی معافی کا معاملہ میں تیرے اوپر چھوڑتی ہوں۔ اگر تو اسے معاف کر دے گی تو پھر میں بھی اسے معاف کر دوں گی۔ میرے شوہر کو روتا دیکھ کر میرا دل بھی موم ہو گیا اور میں نے اپنے شوہر کو معاف کرتے ہوئے ایک اور موقع دینے کا فیصلہ کیا۔ اس پر میرا شوہر میرے پیروں میں گر گیا اور میری ساس نے بھی پھر میری شوہر کو معاف کر دیا۔ میں آج بھی اپنی ساس کی شکر گزار ہوں جنہوں نے میرے گھر ٹوٹنے سے بچا لیا۔ اس دن اگر مجھے اس عورت کی حقیقت پتہ نہ چلتی، شاید میں بے وقوف بنتی رہتی، صرف آزادی کے نام پر اپنے شوہر کے ہاتھوں ظلم کا نشانہ بنتی رہتی۔ اگر میری ساس نے مجھے بروقت بچا کر مجھے بے دام خرید لیا اور میں ان کی شکر گزار رہوں گی۔